بڑی حضور کی کیفیت میں اس کلام کو پڑھیے گا تو بڑا ہی لطف آئے گا. اپنے آپ کو تصور میں غوث پاک کی بارگاہ میں حاضر کرتے ہیں اور پھر اس کلام کو سنیں, بڑا ہی لطف آئے گا. سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را, سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را, میرا خالق سبھر دو, میں فقیر ہوں تمہارا, میرا خالق کا سبھر دو, میں فقیر ہوں تمہارا. سرکار غوث اعظم میری گھر.
منگتا غوث الورا کا منگتا شاہ جینا کا منگتا پھرتا ہے مارا آتا مولا علی کا سنسے سس کا میرے احمد رضا کا سس کا میرے مرشد پیا کا سس کا میری لاج رکھ لو یا غوث میری لاج رکھ لو یا غوث میں فقیر ہوں تمہارا سجی ہوئی ہے میرا بنے گے دو لا میرے میرا بنے گے دو لا محفل سجی ہوئی ہے سب اولیاء برا وہیں آ گئے مدد کو میں نے جب جہاں پکارا وہیں آ گئے مدد کو میں نے جب جہاں پکارا اور یہ تیرا کرم گیا جو بنا لیا ہے اپنا جو بنا لیا ہے اپنا کہاں مجھ سا یہ کمینا کہاں سلسلہ تمہارا کہاں مجھ سا یہ کمینا
کرم